इतने बड़े लीडर और बानी पाकिस्तान होने के बावजूद कायदे आज़म ने नमाज ईद सबसे पिछली सफ़ों में क्यों अदा की, और क्या कायदे आज़म के लेट होने पर नमाज ईद को वक्त पर अदा करने के लिए रोक दिया गया था, और क्या में पाकिस्तान के बाद बहुत से अपनों से बिछड़ चुके लोगों ने सबसे पहली ईद कैसे मनाई। लिहाजा ये दुख दर्द भरी कहानी सुनने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी सुनिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाएं। नाज़रीन, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, जिनको ये शुक्रगुजार कौम बानी पाकिस्तान के नाम से भी पुकारती है, कायदे आज़म 25 दिसंबर 1876 ईस्वी को कराची में पैदा हुए। इन जैसी शख्सियत सदियों में कोई एक पैदा होती है और किसी कौम को इनाम की सूरत में मिलती है। पाकिस्तानी कौम अल्लाह का जितना शुक्र अदा करे कम है कि अल्लाह ने इनको कायदे आज़म से नवाजा। कायदे आज़म की शख्सियत इन खूबियों और खसूसियत का मजमुआ थी जो कि मिसाली थे, और इनको अपनाकर कोई भी शख्स अजमत के मीनारों को छू सकता है, और बहसीत कौम हम इनको अपनाकर एक अजीम कौम बनकर कायद का ख्वाब पूरा कर सकते हैं। कायदे आज़म के नज़दीक वक़्त की बहुत ज़्यादा अहमियत थी। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 ईस्वी को मार्ज वजूद में आया। उस दिन रमज़ान अल मुबारक की 27 तारीख थी और इसके तीसरे दिन ईद उल फितर थी, यानी 18 अगस्त 1947 ईस्वी को क़याम पाकिस्तान के बाद पहली ईद उल फितर मनाई गई। बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने नमाज ईद बंद रोड पर वाक़या ईदगाह मैदान में अदा की। ये जगह आज भी ईदगाह ही कहलाती है, लेकिन इस रोड का नाम अब एम ए जिन्नाह रोड है। क़याम पाकिस्तान के वक़्त उस मुकाम पर एक बहुत बड़ा मैदान था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये मुख्तसर होता चला गया और कब्जा माफिया ने यहाँ मुख्तलिफ इमारतें और दुकानें बना दी। कायदे आज़म जब नमाज ईद अदा करने के लिए तशरीफ लाए तो उन्होंने सफ़ेद शेरवानी, सफ़ेद शलवार और अपनी मखसूस जिन्नाह कैप पहनी हुई थी। इस मखसूस लिबास में कायदे आज़म इंतहाई बावकार और दिलकश नजर आ रहे थे। उस जमाने में सियासी रहनुमा हर जगह जाते थे और लोगों में घुल मिल जाते थे। ना कोई बहुत ज्यादा प्रोटोकॉल होता था और ना ही किसी दहशत गर्दी का खतरा दरपेश होता था। पहली ईद उल फितर कराची के ईदगाह मैदान में मारूफ आलिम दीन मौलाना ज़हूरुल हसन दर्स की इक्तदा में अदा की गई। मौलाना ज़हूरुल हसन दर्स 9 फरवरी 1905 ईस्वी को कराची में पैदा हुए। 1940 ईस्वी से 1947 ईस्वी तक ऑल इंडिया मुस्लिम लीग काउंसिल के रुकन और दीगर अहम ओहदों पर फायज रहे। मौलाना ज़हूरुल हसन दर्स ने 14 नवंबर 1972 ईस्वी को कराची में वफात पाई। आप कई किताबों के मुसन्नफ थे और एक आलिम दीन की हैसियत से शोहरत रखते थे। पहली नमाज ईद उल फितर के मौका पर मुसलमानों में इंतहाई जोशो खरोश था और वो एक आज़ाद मुमलकत हासिल करने पर अल्लाह ताला के शुक्रगुजार थे कि उनकी जद्दोजहद और कुर्बानियों का सिला पाकिस्तान की सूरत में इन्हें मिल चुका है, क्योंकि जब पाकिस्तान बनने के बाद पहली ईद थी और भारत से हिजरत करके पाकिस्तान आने वाले हजारों खानदान बेयारो मददगार थे। हजारों खानदानों के अफराद को शहीद कर दिया गया था। बहुत से लोग अपनों से बिछड़ चुके थे। जो मुसलमान पाकिस्तान पहुंचे उनके रहने के लिए न घर थे ना ही पहनने के लिए उम्दा लिबास, लेकिन इसके बावजूद वो खुश थे, सरशार थे कि आज वो अपने आजाद मुल्क में पहली ईद उल फितर अदा कर रहे हैं। नमाज की अदायगी और दुआ के बाद कायदे आज़म वहाँ मौजूद लोगों से मिले और मुसलमानों के लिए एक अजीम वतन हासिल करने पर मुबारकबाद दी। कायदे आज़म ने इस मौका पर एक पैगाम में कहा, बिलाशुबह हमने पाकिस्तान हासिल कर लिया है, लेकिन ये तो सिर्फ मंजिल की तरफ हमारे सफर का आगाज है। हमारे कांधों पर जितनी जिम्मेदारियां आन पड़ी हैं, इनसे अहदा बरा होने के लिए हमारा अज़म भी इतना ही अजीम होना चाहिए। हम अपने उन भाइयों को जो अब हिंदुस्तान में अकलियत में हैं न कभी नजरअंदाज करेंगे और ना ही कभी फरामोश। मुझे तस्लीम है कि इस बरसगीर के मुस्लिम अकलियत सूबों के मुसलमानों की बदौलत ही हमारे अजीम नस्बुल ऐन पाकिस्तान का हसूल मुमकिन हुआ है। ईद उल फितर के बाद पहली ईद उल अजहा 25 अक्टूबर 1947 ईस्वी को मनाई गई। कायदे आज़म और दीगर अमायदीन के लिए नमाज ईद उल अजहा ईद का एहतमाम ईदगाह ग्राउंड बंद रोड पर ही किया गया। इस नमाज की इमामत का फरीजा भी मुमताज आलम मौलाना ज़हूरुल हसन दर्स ने इंजाम दिया। कायदे आज़म को नमाज के मुकाम और वक़्त से आगाह किया गया। नमाज की अदायगी के लिए ईदगाह ग्राउंड खचाखच भरा हुआ था। बच्चे, बूढ़े और नौजवानों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। सब ही लोगों को ये इंतजार था कि वो अपने महबूब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ नमाज अदा करें, लेकिन उस वक़्त लोग बहुत हैरान हुए कि जब नमाज के लिए मुकर्रर करदा वक़्त आ गया और कायदे आज़म ईदगाह नहीं पहुँचे। इंतजामिया ने मौलाना ज़हूरुल हसन दर्स को इस बात से आगाह किया कि कायदे आज़म ईदगाह के लिए घर से निकल चुके हैं और रास्ते में हैं और कुछ ही देर में ईदगाह पहुंच जाएंगे। अहकाम ने मौलाना से दरखास्त की कि वो नमाज की अदायगी कुछ वक़्त के लिए मौखर कर दें, लेकिन मौलाना ज़हूरुल हसन दर्स इस बात के लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने कहा कि मैं कायदे आज़म की नमाज पढ़ाने के लिए नहीं आया हूँ, बल्कि
تاکہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھانے کے لیے یہاں موجود ہوں۔ انہوں نے وقت مقررہ پر صفوں کو درست کر کے تکبیر کرا دی۔ ابھی نماز کی پہلی ہی رکعت شروع ہوئی تھی کہ قائد اعظم عیدگاہ پہنچ گئے۔ انہوں نے آ کر دیکھا کہ نماز شروع ہو چکی ہے۔ قائد اعظم سے درخواست کی گئی کہ وہ اگلی صف میں تشریف لے چلیں، لیکن قائد اعظم نے انتظامیہ کی اس درخواست کو مسترد کر دیا اور فرمایا کہ میں پچھلی صف میں ہی نماز ادا کروں گا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ قائد اعظم نے اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ پچھلی صف میں ہی نماز ادا کی۔ جو لوگ قائد اعظم کے برابر میں نماز پڑھ رہے تھے، ان کے علم میں یہ بھی بات نہیں تھی کہ ان کے برابر میں مسلمانوں کے عظیم رہنما اور بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نماز ادا کر رہے ہیں۔ یہ بات جب وہاں موجود لوگوں کے علم میں آئی تو پوری عیدگاہ قائد اعظم زندہ باد، قائد اعظم زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ قائد اعظم وہاں موجود لوگوں سے عید ملے اور اس کے بعد مولانا ظہور الحسن درس کے پاس تشریف لائے اور ان کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے علماء کرام کو ایسے ہی کردار کا حامل ہونا چاہیے۔ لکھاری رافعہ ذکریہ کے مطابق رمضان کا اختتام خوشیوں بھرا رہا تھا۔ پاکستان بنا اور ملک کی پیدائش کے فوری بعد پہلی عید آ گئی، لیکن فسادات کی خبریں بھی آ رہی تھیں۔ عیدگاہ پر جمع ہونے والے لوگوں نے بڑے صبر اور نظم و ضبط کا مظاہرہ کیا۔ ان کی آنکھوں سے ان کے دلوں میں محبت اور احترام کا اظہار ہو رہا تھا۔ نماز کے بعد بانی پاکستان خاموشی سے بیٹھ کر خطبہ سنتے رہے۔ خطبے کے اختتام پر انہوں نے سب سے پہلے امام صاحب سے اسلام کا تبادلہ کیا۔ اس کے بعد انہوں نے ارد گرد موجود رہنماؤں سے ملاقات کی اور عید کی مبارکباد دی۔ کچھ لوگوں نے مصافحہ کرتے ہوئے ان کے ہاتھ چومنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے جھنجھوڑ کر اور اونچی آواز میں نہیں نہیں ایسا نہیں کرو کہہ کر اسے واپس لے لیا۔ یہ سلسلہ جاری تھا کہ جناح کے گرد ہجوم لگنا شروع ہو گیا۔ میں نے باہر نکلنے کا مشورہ دیا، قائد نے آسانی سے مان لیا۔ ان کی کتاب میں مزید لکھا ہے کہ گاڑی میں بیٹھتے ہی قائد اعظم نے ڈرائیور کو ہدایت کی کہ اسلامی روایت کے مطابق واپسی کے لیے کوئی دوسرا راستہ اختیار کریں۔ جنرل ہاؤس کی طرف جاتے ہوئے اچانک گلیوں سے لوگ انہیں دیکھنے کے لیے نکل آئے۔ انہوں نے اللہ اکبر اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے اور جناح نے خوش دلی سے ان کا جواب دیا۔ 1948 عیسوی میں عید الفطر 7 اگست کو آئی، لیکن قائد اعظم بیماری کے سبب نماز عید الفطر کے لیے تشریف نہیں لے جا سکے۔ انہوں نے عید کی مناسبت سے قوم کے نام اپنا پیغام جاری کیا، جو ان کی سینکڑوں تقاریر کا اختتام ثابت ہوا، جو انہوں نے اپنے طویل سیاسی کیریئر کے دوران تیار کی تھی۔ انہوں نے اپنے پیغام میں لکھا، صرف مشترکہ کوششیں اور مقدر پر یقین کے ساتھ ہی ہم خوابوں کے پاکستان کو حقیقت کا روپ دے سکتے ہیں۔ گزشتہ عید الفطر جو قیام پاکستان کے فوراً بعد آئی تھی، مشرقی پنجاب کے المناک واقعات کے باعث ہمارے لیے اپنے ساتھ لانے والی خوشیاں کھو چکی تھیں۔ گزشتہ سال کے خونی واقعات اور ان کے نتائج لاکھوں لوگ اپنے گھروں سے ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے تھے۔ ان واقعات نے عدیم المثال قسم کی مصیبت کھڑی کر دی۔ 12 ماہ کا مختصر عرصہ تمام مہاجرین کو جو پاکستان میں آ چکے تھے منافع بخش روزگار مہیا کرنے کے لیے کافی نہیں تھا۔ ان کی دوبارہ بحالی کے لیے خاطر خواہ کام کیا جا چکا ہے، مگر ان کی کافی تعداد کو بحال کرنے کا کام ابھی باقی ہے۔ ہم اس وقت تک خوشی نہیں منا سکتے جب تک ان میں سے ہر ایک دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہو جاتا۔ مجھے پختہ یقین ہے کہ اگلی عید تک یہ مشکل اور پیچیدہ مسائل حل کر لیے جائیں گے اور تمام مہاجرین کو پاکستانی معیشت میں مفید شہریوں کی حیثیت سے جذب کر لیا جائے گا۔ شیر خر پاکستان سے اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ آزاد خود مختار پاکستان کے قیام کے فوراً بعد یہ ہماری پہلی عید ہے۔ اپنا پیغام جاری رکھتے ہوئے قائد نے کہا، برادر مسلمان ممالک کے لیے میرا پیغام عید دوستی اور خیر سگالی پر مبنی ہے۔ ہم سب ایک خطرناک دور سے گزر رہے ہیں۔ طاقت کی سیاست کا ڈرامہ فلسطین، انڈونیشیا اور کشمیر میں کھیلا جا رہا ہے۔ اس سے ہماری آنکھیں کھل جانی چاہیے۔ صرف ایک متحدہ محاذ کے قیام کے ذریعے ہی ہماری آواز دنیا کے ایوانوں میں سنی جا چکی ہے۔ چنانچہ میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ اسے کوئی زبان دے دیں، مگر میرے مشورے کی روح یہ ہے کہ ہر مسلمان کو دیانتداری، خلوص اور بے غرضی سے پاکستان کی خدمت کرنی چاہیے۔ یہ ان کے آخری ریکارڈ شدہ الفاظ ثابت ہوئے۔ محترمہ فاطمہ جناح اپنی تحریر کردہ کتاب میرا بھائی میں لکھتی ہیں کہ اگست کے آخری دنوں میں قائد اعظم اچانک ہر چیز سے بے نیاز نظر آنے لگے اور ایک روز انہوں نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، فاطمی، مجھے اب مزید زندہ رہنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، میں جتنی جلدی چلا جاؤں اتنا ہی بہتر ہے۔ یہ بادشگونی کے الفاظ تھے۔ میں لرز اٹھی جیسے میں نے بجلی کے ننگی تار کو چھو لیا ہو، مگر میں نے خود کو پرسکون رکھتے ہوئے کہا، آپ جلدی اچھے ہو جائیں گے، ڈاکٹر پر امید ہیں۔ وہ مسکرائے، ایک بے جان سی مسکراہٹ تھی۔ کہا کہ نہیں، میں اب زندہ نہیں رہنا چاہتا، مجھے کراچی لے جائیں، میں وہیں پیدا ہوا تھا، وہیں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ ان کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ میں ان کے بستر کے پاس کھڑی رہی۔ ان کی بے ہوشی میں ان کے خیالات کی بڑبڑاہٹ سن سکتی تھی۔ وہ نیند میں سرگوشی کر رہے تھے اور پھر 11 ستمبر 1948 عیسوی کو قائد اعظم کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ وہ دنیا سے رخصت ہو گئے۔ پاکستان میں عید کی یہی 2 پہلی اور آخری نمازیں تھیں جو بانی پاکستان محمد علی جناح ادا کر سکے۔ اگلے سال عید الفطر آئی تو وہ شدید بیمار تھے اور جب عید الاضحیٰ آئی تو جناح کی وفات ہوئے 1 ماہ ہو چکا تھا۔
تو ناظرین یہ تھی پاکستان بننے کے بعد قائد اعظم کی پہلی اور آخری 2 عیدیں۔ اللہ تعالیٰ قائد اعظم کی مغفرت فرمائے اور اسے اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، اور قائد اعظم کے پاکستان کو اندرونی اور بیرونی سازشوں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔